کرنے کا شوق تو میرا خیال ہے کسی کو نہیں ہوتا, لیکن مسئلہ یہ کہ وہاں جو خامیاں ہوئی ہیں ان کو درست کیے بغیر آگے بڑھنا بہت مشکل ہے. 100% نہ صحیح, 50% ہو نہیں سکتا ایسا. اتنا بگاڑ ہو چکا ہے اس ملک کا, اور ہر بڑی سیاسی جماعت نے جو کارنامے انجام دیے ہیں, سب کے ساری بتا رہا ہوں نا میں, تو ایم کیو ایم کو اکیلا سنگل آؤٹ نہ کریں, ساری سیاسی جماعتوں نے ایسے ایسے بگاڑ کیے ہیں کہ اس ملک کو یہاں پہنچا دیا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو ہم بگاڑ ہو چکا, اب خدا کا واسطہ ہے آگے چلیں اور لوٹ کھسوٹ ختم کریں. جو اس جگہوں پہ بیٹھے ہیں جہاں لوٹتے ہیں اس ملک کو, ان سے مخاطب ہوں. یہ ملک تباہ کر دیا ہے ہم نے, اور عوام بھگت رہی ہیں. جو 8 آدمی ہر پروونس میں مزے کر رہے ہیں وہ آج بھی مزے کر رہے ہیں. وسیم اختر صاحب, میں تو آپ سے سوال کرنے, لیکن آپ بلیو کریں کہ میں چونکہ کراچی میں تھی تو میں کراچی کے عوام سے بھی ان کے ساتھ بھی میں نے ایک پروگرام کیا. میں جس علاقے میں گئی ہوں, چاہے وہ پشتون آبادی ہے, چاہے وہ اردو سپیکنگ ہے, چاہے وہ لیاری ہے, عوام میں حیران یہ ہوں کہ وہ زندہ کیسے ہیں. ان کے پاس پانی نہیں ہے, ان کے پاس بجلی نہیں ہے, ان کے پاس گیس کی لوڈ شیڈنگ ہے, جو کچرے کا حال ہے, جو ڈیولپمنٹ کا حال ہے, وہ اپنی جگہ ہے. بٹ اینی ویز, لیٹ می اسٹارٹ فرام دا باغ ابن قاسم. سر, ایشو کیا تھا, آپ کو اعتراض کیا تھا بیسیکلی؟ ملک ریاض صاحب تو بڑا مشہور ہیں کہ جی بڑا وہ چیریٹی بھی کرتے ہیں, علاقے کے علاقے صحیح بھی کر دیتے ہیں. پھر حیدرآباد میں وہ الطاف حسین کے نام سے یونیورسٹی بھی بنا رہے تھے, جو نام آپ لوگوں کو ناپسندگی کا اظہار آپ لوگوں کی جانب سے اس پہ کر دیا گیا. ایشو کیا تھا آپ کو, جب وہ کہتے کہ کوئی تجارتی سرگرمی نہیں ہوگی, میں تو کراچی کی عوام کی خدمت کے لیے یہ کر رہا تھا, مسئلہ کیا ہوا تھا؟ ان سے تو کوئی مسئلہ نہیں, نہیں ان سے تو آف کورس نہیں ہوگا نا. دیکھیں, باغ ان کے حوالے کرنے, تین گورنمنٹس ہیں اس ملک میں, فیڈرل گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ, تھرڈ ایئر آف گورنمنٹ, لوکل گورنمنٹ. ٹھیک ہے, بلدیا جسے کہتے ہیں, آئین کے اندر موجود ہے اس کا شک آرٹیکل 140A. ٹھیک ہے, اور اب جب گورنمنٹ کا الیکشن ہو گئے ہیں اور سب وجود میں آ گئے ہیں, کاؤنسل وجود میں آ گئی ہے, تو کے ایم سی کے انڈر میں ہے یہ باغ ابن قاسم. یہ کے ایم سی کی زمین ہے, کے ایم سی کا پارک ہے. 8 سال پہلے یہ لش گرین پارک تھا, یہاں لوگ شام کو بیٹھ کے ڈپلومیٹس بھی آیا کرتے تھے اور چائے پیا کرتے تھے, بہت خوبصورت پارک تھا. 8 سال پہلے جب لوکل گورنمنٹ ختم ہوئی ہے تو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تھی, اس نے اس پارک کو اپنے ہاتھ میں لیا, لوکل گورنمنٹ کا وزیر آ گیا تھا جو پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتا تھا, مصطفیٰ کمال صاحب کے دور میں بنا تھا. اس کے بعد, اچھا اس کے نہیں, اس کے بعد ان کے ہاتھ میں آیا نا. نہیں نہیں, بنا اس دور میں, ظاہر ہے وہ تو ایم کیو ایم کا ایک ٹیم ورک تھا جو یہ شکل سامنے آئی. بالکل. تو اب جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی, انہوں نے ایک اپنے ایم این اے کو اس کا ٹھیکہ دیا, جو کہ 50 کروڑ روپے پر ایئر کا ٹھیکہ تھا, ٹو مینٹین دس پارک. اچھا, ٹھیک ہے. اب اس میں نہ بلدیا ہے, کیونکہ بلدیا تو ختم ہو گئی تھی, الیکشن کراتے نہیں ہیں یہ لوگ, یہ الیکشن تو سپریم کورٹ نے کرائے تھے. اب 50 کروڑ روپے سال کا مینٹیننس, انہوں نے مینٹین نہیں کیا اس پارک کو. حال دیکھ لیا آپ نے, شاید دیکھا ہوگا, بہت برا حال ہے, تباہ ہو چکا ہے پارک.